اور جب میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ ہم پر خصوصین آیات ہیں اللہ کی, ہم جس دروازے پر بیٹھے ہیں اس سے اچھا دروازہ نہیں ہے, تو اس سے مراد شیعہ اور سننے کا مسئلہ نہیں ہے. میں امام حسین کا عزادار صرف شیعوں کو نہیں مانتا. کون ہے جو امام حسین کی عزاداری نہیں کرتا؟ مجھے تو کوئی ڈھونڈنے سے نہیں مل رہا. جو حسین کی عزاداری نہیں کرتا مجھے وہ بے ضمیر. ہر صاحب فطرت, ہر صاحب ضمیر حسین کو یاد کرتا. خبردار شیعہ حضرات, اپنے ذہن میں اگر کوئی بات ہے تو نکال دیں, شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہے. شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہے, نوکر ہیں, اور نوکروں کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے. مالک کے مہمانوں کا خیال کرنا چاہیے. مسجد میں ہم مجلس تو کرتے نہیں. امام بارگاہ رہتا ہے, مسجد رہتا ہے. شاہ صاحب کے پاس پیسے زیادہ تھے کیا؟ دو جس گدی مارتے بنائے, مسجد میں ہی مجلس کر لیتے. پوری دنیا کا شیعہ امام بارگاہ علیحدہ بناتا ہے, مسجد علیحدہ بناتا ہے. سب میں امام بارگاہ, سب مسجد بناتے ہیں, مدرسہ بناتے ہیں, ہم امام بارگاہ بھی بناتے ہیں. اس لیے کہ مسجد میں ہندو نہیں جا سکتا, یہودی نہیں جا سکتا. کل قیامت میں اگر کسی یہودی نے کسی ہندو نے شکایت کر دی نا اللہ سے کہ میں اسلام سمجھ میں گیا تھا, مسلمان تو مسجد میں نہیں آنے دے رہا تھا, میں اسلام کیسے سمجھتا, کوئی جواب نہیں دے سکتا. آپ جواب دیں گے کہ اللہ ہم نے مسجد کے ساتھ امام بارگاہ بنائے اس لیے تھا, یہ حسین کا خیمہ ہے, کھلا رہنا کاشانہ عباس, اس کا ایک کیمپس ہے.